چنانچہ چار باتیں سنن المرسلین ہیں، سارے رسولوں کی سنت ہیں. پہلی بات کہ جتنے انبیاء بھی تشریف لائے وہ سب کے سب مسواک کرتے تھے، کوئی نبی بھی ایسے نہیں کہ جنہوں نے مسواک نہ کی ہو. السواک. دوسرا کام التعطر، جتنے بھی رسول آئے سب خوشبو استعمال کرتے تھے، کوئی بھی نبی ایسے نہیں کہ جو ملنگ ٹائپ ہو، گندے رہتے ہوں، نہاتے نہ ہوں، غیر ضروری بال جسم کے بڑے ہوئے ہوں، ایسے ایک نبی بھی ایسے نہیں آئے. انبیاء نے صفائی کو پسند کیا، بلکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے تو فرمایا النظافۃ من الایمان، صفائی آدھا ایمان ہے، نصف الایمان کہا گیا. اور تیسرا فرمایا کہ جتنے بھی انبیاء آئے سب کے سب الحیا، انہوں نے حیا کی تعلیم دی، کوئی رسول ایسے نہیں کہ جنہوں نے بے حیائی کو جائز قرار دیا. یہ رسولوں کی سنت ہے، مسواک کرنا اور خوشبو استعمال کرنا، نکاح کرنا اور حیا والی زندگی گزارنا. چنانچہ